اگر ہم لوگ اپنی اولاد کی صحیح تربیت نہ کریں گے مرد اور خواتین دونوں ہی بیوی اور شوہر دونوں ہی اور اس کے وجہ سے اگر اولاد بگڑ جائے تو یاد رکھیں یہی اولاد عذاب جاریہ بن جاتی ہے اگر ایک انسان اپنی اولاد کی تربیت نہ کرے جس کی وجہ سے وہ اولاد جاہل شریعت سے لائل ناواقفیت جھوٹا اور لٹیرا اور اسی طرح گناہوں میں ملوث انسان نکلا تو یاد رکھیے اگر یہ والدین کی نا تربیت کرنے کا نتیجہ تھا یا لاپرواہی کا نتیجہ تھا تو یہی اولاد والدین کے لیے عذاب جاریہ بنیں گی ان کے مرنے کے بعد بھی ان کے نام عملے میں اس کا عذاب لکھے جائیں گے چونکہ ان کی تربیت نہ کرنے کی وجہ سے اولاد بگڑی ہے تو یاد رکھیے ذمہ داری کو سمجھیے اس ذمہ داری کے احساس کو اپنے اندر جگائیے کہ اولاد ذمہ داری اور مجھے اس کی طرف کرنا ہے جن کے نکاح نہیں ہوئے وہ بھی اس احساس کو جگائے کہ جب نکاح ہوں گا تو میں نے کیا تیاری اس کی